कहता कि इसको परसेप्शन को ठीक करें। ताकतवरों का ताना ये हमें ना दे। इसका हवाला वजीर आजम साहब मोहतरम ने दिया। किसी के बाहर जाने की इजाजत खुद उन्होंने दी थी। रोक सकते हो तो रोक लो। वजीर आजम के शिकवे पर चीफ जस्टिस की जानिब से जवाब शिकवा। मियां नवाज शरीफ को वजीर आजम ने बाहर जाने की इजाजत दी। चीफ जस्टिस का खिताब। मियां शहबाज शरीफ ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सरबराही से इस्तीफा दे दिया। पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस हुकूमत के लिए कितना बड़ा खतरा है, पूछेंगे रहनुमा तहरीक इंसाफ सदाकत अली अब्बासी से, रहनुमा मुस्लिम लीग नून जनरल अब्दुल कादिर बलोच से और सीनियर सियासतदान शेख वकास अकरम से। And a very warm welcome to the show. मियां नवाज शरीफ लंदन पहुंच चुके हैं, जबकि इधर पाकिस्तान में उनके बाहर जाने पर कई चहमगोइयां हो रही हैं। पहले दबी दबी हो रही थी, अब काफी खुलकर हो रही हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने 2 रोज कबल अपने खिताब में मियां नवाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी पर बात करते हुए चीफ जस्टिस से मुखातिब होकर एक शिकवा किया था। लेट्स हैव अ मैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूं, चीफ जस्टिस खोसा की, और आने वाले चीफ जस्टिस गुलजार, उन दोनों से मैं आज कहना चाहता हूं कि हमारे मुल्क को आजाद करें इंसाफ देके। ये जो परसेप्शन बनी हुई है पाकिस्तान में कि ताकतवर के लिए एक कानून और कमजोर के लिए दूसरा, ये हमारी तारीख रही है। या ताकतवर टेलीफोन करके फैसले लिखवाते रहे हैं, ब्रीफ केस पकड़ के एक चीफ जस्टिस को इन्होंने फारग करवा दिया, जजेस को ब्रीफ केस लगा के। हमारी मुल्क की तारीख है ये कि जो ताकतवर है उसको हमारा कानून का निजाम हाथ नहीं लगा सकता। जैसा कि तवक्को की जा रही थी कि इसका जवाब आएगा, तो आज चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने एक तकरीब में खिताब करते हुए वजीर आजम को मुखातिब होकर कहा कि ताकतवर का ताना हमें ना दे। नवाज शरीफ को बाहर जाने की इजाजत खुद वजीर आजम साहब ने दी है। लेट्स वॉच चीफ जस्टिस। ताकतवरों का ताना ये हमें ना दें। हमारे सामने कोई ताकतवर नहीं है, हमारे सामने ताकतवर सिर्फ कानून है। जिस पर्टिकुलर केस का हवाला वजीर आजम साहब मोहतरम ने दिया, मैं उस पर कॉमेंट नहीं करना चाहता, लेकिन उनको पता होगा कि उसके किसी के बाहर जाने की इजाजत खुद उन्होंने दी थी। ये मोडेलिटीज के ऊपर जो हाई कोर्ट में बहस थी, तो जरा एहतियात किए रहें। और हम सबको बहुत उम्मीद है कि हमारी जो कोशिशें हैं, हमारी मेहनतें हैं, परफेक्ट कोई भी नहीं है, कोई अदारा नहीं है, कोई इंसान नहीं है इस हमारी मौजूदगी में। तो लेकिन अगर कोई इतने लगन के साथ, जज्बे के साथ कोई काम कर रहा हो तो उसको इनकरेज करें, फैसिलिटेट करें। इंशाल्लाह रिजल्ट्स बहुत अच्छे होंगे। एक साइलेंट रेवोल्यूशन आ चुका है। जनरल अब्दुल कादिर बलोच, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने वजीर आजम को तनकीद का जवाब दे दिया। उन्होंने कहा हमसे ना शिकवा करें, इजाजत तो आपने दी है, लाहौर हाई कोर्ट ने तो सिर्फ जजियात तय की थी। ये बात ठीक कह रहे हैं चीफ जस्टिस? शिकवा सिर्फ अभी तो प्राइम मिनिस्टर ने किया, लेकिन माजी में आप लोग भी करते रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया, मेरे ख्याल में जब कोई बात की जाती है तो वो मौजूदा वक्त से मुताल्लिक होना चाहिए, मौजूदा टाइम से मुताल्लिक होना चाहिए। अगर वजीर आजम पाकिस्तान अगर बात करना चाहते हैं तो वो अपने दौर को देखें, और उस दौर में या मौजूदा चीफ जस्टिस साहब का जो दौर है सुप्रीम कोर्ट की रहनुमाई करने के लिए, इस दौर से मुताल्लिक अगर कोई बातचीत हुई है तो उसके बारे में वो कमेंट करें। और शायद वो कमेंट इसी तरह से वो कर रहे थे और इसी वक्त से मुताल्लिक वो कमेंट कर रहे थे, और जिसका जवाब चीफ जस्टिस साहब ने बड़े खूबसूरत अंदाज में दिया, बड़े मुदब्बराना अंदाज में दिया, बड़े समझदारी और बुर्दबारी का मुजाहरा किया।
बजाय क्रिटिकल और सरकास्टिक होने के उन्होंने सीधी जवाब दे दी कि जिस केस से मुतालिक उन वज़ीर आज़म साहब को गुस्सा आया था मोटरवे की इफ्तिताह के वक्त पे, उस केस का ताल्लुक वज़ीर आज़म से ही मुतालिक था। वज़ीर आज़म साहब रिकॉर्ड पे हैं जहाँ पर उन्होंने कहा कि इंसानियत के बुनियाद के ऊपर ये फैसला हम लोगों ने किया है। फिर उसने कहा कि मैंने रहम खाया और इनको मैंने परमिट किया कि वापस चल जाए। ये वो बातें हैं जो मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, ये रिकॉर्ड है कि इंसानियत के बुनियाद के ऊपर उन्होंने कहा। उसके बाद उन्होंने कहा कि मेरे अक्सरियत इसके खिलाफ थी लेकिन मैंने रहम खाया और मैंने ये फैसला किया। जब इस किस्म की बातचीत वो करते हैं, खुद एडमिट करते हैं, उसके बाद फिर अदलिया के ऊपर बोझ डालना और गंद फेंकना उस तरफ, मेरे ख्याल में ये मुनासिब नहीं है। हमें समझदारी का काम लेना चाहिए और इसमें कोई शक नहीं है कि चीफ जस्टिस साहब के दौर में ये मॉडल कोर्ट्स के जरिए से इन्होंने बहुत अच्छे काम किए और बेशुमार, मैं इनके पढ़ता रहता हूँ कि बेशुमार हाई कोर्ट्स में इवन अपीलों की तादाद थी वो सब के सब उन्होंने ख़त्म कर दिया। पेंडिंग कुछ नहीं है, मनशियात के केसों के कोई पेंडिंग नहीं है वगैरह वगैरह, इस किस्म की बातचीत हम पढ़ते रहते हैं। और हजारों की तादाद में वो कहते हैं कि उन्होंने केस का फैसला किया, बजाय इसके कि हम उनकी तारीफ कर दें, उनके ऊपर ताने करने की कोशिश करें और उनको बोरद इल्ज़ाम ठहराए, मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। उन्होंने सही कहा कि एहतियात करने की ज़रूरत है, मैच्योरिटी शो करने की ज़रूरत है, टॉलरेंस की ज़रूरत है और बेशुमार ऐसे केसेस हैं जो इस हुकूमत के दौर में हैं। लेकिन अगर एक बात आखिरी में कहूँगा वो ये है कि हम कोर्ट्स की जजमेंट्स को अपने ख्वाहिशात के पैमाने से उनको हम जज करने की कोशिश न करें और उनको मेरे ख्वाहिशात को एक तरफ रखें और कानून को सामने रखें, कानूनी प्रैक्टिसेस को सामने रखें और एविडेंस को सामने रखते हुए अदालतें फैसला देती हैं। उनकी वो मजबूरी है, जो चीज़ उनके सामने पेश किया जाता है उस तरह से। अगर हम ख्वाहिश करें, शायद हमारे ख्वाहिशात के खिलाफ बेशुमार फैसले हुए हैं और अगर वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि वो भी खुश नहीं है तो इसलिए खुश नहीं है क्योंकि चीज़ें उनके ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं चल रही है। अदालती कार्रवाई तो अपनी जगह पे, सियासी मामलात में भी मुख्तलिफ रुख इख्तियार कर रहे हैं, वहाँ पर भी शायद उनको मायूसी हो। राइट, वेरी इंटरेस्टिंग। इसमें मैं आपसे डिटेल पूछूंगी बट वेरी वार्म वेलकम टू यू शेख साहब। शेख साहब, ये एक अदारों के तसादुम की तरफ लग रहा है कि प्राइम मिनिस्टर ने उस तरफ जाने की ठान ली है, जबकि इन दिस पर्टिकुलर केस रिपोर्ट डॉक्टर्स के एक बोर्ड ने बनाई जो गवर्नमेंट कंफर्म करती रही। खुद वहां पे हेल्थ मिनिस्टर ने एक दफा नहीं 10 दफा कंफर्म किया है, इन प्राइवेट किया, प्राइम मिनिस्टर ने कंफर्म किया और ये भी कहा कि मैंने इंडिपेंडेंटली भी वेरीफाई करा है। अब वो कोर्ट से क्यों नाराज है जो चीफ जस्टिस ने कहा कि हम पे मलबा मत डालें? देखें, ये आपको याद होगा पहले भी एक दफ़ा माजी में, इस वक्त खान साहब प्राइम मिनिस्टर नहीं थे तो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से ऐसी गुफ्तगू की, बाद में अनकंडीशनल माफ़ी मांगनी पड़ी, आपको याद होगा। बिल्कुल याद है। फिर हाई कोर्ट में भी इसी केस में जो पिछले 5 साल से पेंडिंग है, उस स्क्रूटनी जिसकी जो है रोकने की कोशिश की जा रही है, उस हवाले से भी हाई कोर्ट के सामने भी एक दफ़ा इनको अपना माफ़ीनामा जो है वो देना पड़ा। सो ये को पहली दफ़ा ऐसे नहीं हुआ। इस दफ़ा तो उन्होंने शुगर कोटेड किस्म की गुफ्तगू करने की कोशिश की है। वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के, उन्होंने कहा मुझे एहतराम भी बड़ा है मगर मैं चाहता हूँ कि तासुर ठीक हो। प्रॉब्लम यह है कि तासुर कैसे ठीक हो जिस वक्त अवाम ये देखते हैं कि PTI के केसेस जो है वो 5 साल से ऐसा केस जिसके नतीजे में PTI कलअदम हो सकती है और उसके नतीजे में इनके तमाम ऑफिसेज सील हो सकते हैं, इनके तमाम MNAs MPAs अपनी सीटें लूज कर सकते हैं, उसका अगर नतीजा इनके खिलाफ आ गया तो उस केस को लोग तो ये कहते हैं कि फिर अदलिया जो है वो इतने साल हो गए हैं, कभी वो इलेक्शन कमीशन की तरफ फेंक रहे हैं, इलेक्शन कमीशन आगे, और फिर आप बार बार अदलिया के पीछे छुपने की कोशिश करते हैं। अभी भी हाई कोर्ट में दरखास्तें दी हुई हैं, तो फिर अदलिया का तासुर तो आप भी जो है वो गलत करने की कोशिश कर रहे हैं। लोग तो ये भी कहते हैं कि आपको भी फिर वहाँ से फेवर मिल रही है। तो मैं ये समझता हूँ कि तसादुम तो मैं नहीं कहूँगा इसको, ये थोड़ी बड़ी स्टेटमेंट हो जाएगी, मगर एक गैर जिम्मेदारी है एक वज़ीर आज़म वक्त के मुंह से ये गुफ्तगू उस चीफ जस्टिस के लिए जो अपने क्विक डिस्पोजल रेट के लिए जाने जाते हैं। बट चीफ जस्टिस आल्सो क्विकली इफ आई मे ऐड,
انہوں نے خاص مینشن کیا سابق آرمی چیف سابق پریزیڈنٹ پرویز مشرف کے کیس کا خاص طور پہ کہ ہم بڑے جلد اس کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں جو کہ محفوظ ہو چکا فیصلہ. Why would he mention that? یہ عدالتوں کو پاکستان میں نا طاقتور ہونے والی بات تو وہی میں تو نہیں سمجھتا کہ عدالتیں طاقتور نہیں ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ بہت طاقتور ہیں. دیکھیں انہی عدالتوں نے بھٹو کو پھانسی لگایا, انہی عدالتوں نے میاں نواز شریف کو فارغ کیا, انہی عدالتوں نے یوسف رضا گیلانی کو فارغ کیا. 3 پرائم منسٹر ہو گیا نا جی, کسی کو ادھر بھیجا کسی کو ادھر بھیجا. انہی عدالتوں نے جنرل مشرف کے خلاف فیصلہ کیا تھا, اگر آپ کو یاد ہو. ٹھیک ہے, یہی وہی اس وقت وہ بیٹھے تھے, وہ یونیفارم میں تھے, سارا کچھ تھا, اس کے باوجود عدالتوں نے ان کے خلاف ایک فیصلہ دے دیا تھا. اچھا, اور اب بھی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تاثر بھی دینا غلط ہے کہ عدالتیں شاید وہ نہیں کرتی. ہاں, آپ کس قسم کا کیس بنا کے لے گئے خان صاحب, جب آپ نے سارے معاملات طے کر لیے پہلے. دیکھیں نا, تاثر یہ دیا گیا کہ میری کیبنٹ تو منع کر رہی تھی. کیبنٹ تو منع نہیں کر رہی تھی, میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہ کہتے ہیں زیادہ لوگ منع کرتے, 4 آدمی صرف جنہوں نے منع کیا. فیصل واڈا, فواد چودھری, اپنا یہ کیا نام ہے, علی زیدی. علی زیدی تو سب سے پہلے ہاتھ اٹھانے والا تھا نا جی, رائٹ, اور ایک چوتھا مجھے نام بھول گیا. That's all. رائٹ. باقی ساروں نے تو کہا, جب 4 آدمی بول پڑے نا جی, 5واں آدمی وہ چیمہ صاحب تھے جو کاف لیگ کے منسٹر ہیں, تو انہوں نے کہا خدا کا نام لیں, آپ برداشت نہیں کر سکیں گے اگر کل میاں صاحب کو کچھ ہو گیا. اور میری جہاں تک جانتا ہوں, پرائم منسٹر نے خود ان 4 لوگوں کا بھی تم نے سب سے پہلے اٹھ کے مخالفت کرنی ہے, مگر باقی ساری کیبنٹ کا بھیجو, جان چھڑاؤ. سو یہ ایک اتفاق تھا کہ کلوز ترین لوگوں نے یہ بات. یس, یہ بڑا عجیب ہے. ویسی کیبنٹ میٹنگ پرائم منسٹر کی گفتگو کے بعد سب سے پہلا ہاتھ علی زیدی نے کھڑا کر دیا, ابھی بات ہی نہیں ہوئی کوئی. ٹھیک ہے, اور جی میں یہ کرنا چاہتا ہوں جی, میں اس کے بعد آپ گفتگو سن لیں. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ, اور پھر آپ بار بار خود مینشن کر رہے ہیں کہ مجھے رحم آ گیا, مجھے رحم آ گیا. عدالتوں کو آپ کیا, آپ کا اٹارنی جنرل ایک طرف آپ کہتے ہیں مجھے رحم آ گیا, آپ کا اٹارنی جنرل بیان دیتا ہے کہ جی نظام نے بہت بڑا ریلیف دے دیا ہے, عام آدمی کو اتنا ریلیف نہیں ملتا, دوسروں کو ملتا ہے. بچوں والی باتیں ہیں, یہ حکومتوں کے منہ سے نہیں اچھی لگتی. اس وقت پریولیجڈ آپ ہیں کیونکہ چیف منسٹر آپ کے ہیں, ٹھیک, پرائم منسٹر آپ کے ہیں, ٹھیک, چیئرمین سینٹ آپ کی مہربانی سے بیٹھے ہیں. یو آر دی پریولیج کلاس. آپ بھی وہی رونا دھونا تو اپوزیشن کا کام, آپ کس بات کر روتے ہیں بیٹھ کے. اور یہ جو تقریر تھی, میں آپ کو بتاتا چلوں, اٹ واز میئر فرسٹریشن, was done out of weakness. پرائم منسٹر کا یہ کام نہیں ہے. میں بڑا احترام کرتا ہوں وزیر اعظم پاکستان کا. But frustration at what? دھرنا ختم ہو گیا. یہ چاہتے کیا تھے, یہ چاہتے یہ تھے کہ معاملات تو ان کی مرضی سے جو ہے نا, وہ ہر چیز کا ان کو پتا تھا نا. جب یہ خود اپنی کیبنٹ یہ خود جو اپنی کیبنٹ کو دے رہے ہیں صفائیاں کہ جناب میں نے پتا کیا کہ وہ بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, بالکل انہوں نے کہا نا. کئی لوگ جو کیبنٹ والے ہیں وہ تو کہتے ہیں جی ہم تو وزیر اعظم کی بات کے بعد ختم ہوگی بات, جو وزیر اعظم نے کہہ دیا, جو ان کے سب سے بڑے دشمن مخالف ہیں کہ یار میں نے خود پتا کیا بیمار ہیں, تو وہ ٹھیک ہو گئی بات. اب اس کے بعد ان کو لوگوں نے بتایا کہ کی کر بیٹھے ہوں, اب کو ہم ایسی گیم کھیلتے ہیں جس سے یہ پنجابی میں کہتے ہیں لفظ سخت ہے, مکالا ملے ایسی منہ تھے. اب ہم یہ عدالتوں کے گلے ڈال دیں. ٹھیک, اب عدالتیں یہ مکالا ملن تیار نہیں سن, بیک فائر ہو گیا. ٹھیک ہے جی, عدالتوں نے آگے سے کہا نہیں آپ لے آئے نا, ہم آپ کی موڈیلٹیز طے کر دیتے ہیں. اب وہ انور منصور یا فروغ نظیم بیٹھ کے جو مرضی کہانیاں سناتا رہے. اب میں تو نہیں سمجھتا کہ وہ کھوسا صاحب جو چیف جسٹس ہیں ان سے زیادہ اوتھینٹک ہے فروغ نسیم. رائٹ, ٹھیک. ول ٹیک اے بریک. صداقت عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میاں نواز شریف صاحب کی بیماری کے حوالے سے بھی اب کیبنٹ کے کچھ اہم ممبرز شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں. وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. میاں نواز شریف لندن تو چلے گئے ہیں, لیکن اس کے بعد بہت سارے سوالات ہیں, خاص طور پر ان کی بیماری پر شکوک و شبہات اٹھائے جا رہے ہیں. آج علی زیدی صاحب نے اپنی ایک ٹویٹ میں یہی بات کہی. انہوں نے کہا گاڈ فادر کے مصنف, اگرچہ انہوں نے مصنف کا نام صحیح نہیں لکھا, انہوں نے آگے لکھا کہ پاکستان کی شریف فیملی پر فلم بنانی چاہیے. اللہ تعالیٰ ان سب لوگوں پر رحم کرے
جو اس عظیم ملک اور اس کے عوام کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں. اور ساتھ ہی علی زیدی نے بددعا دیتے ہوئے یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ کا غضب ان سب پر نازل ہو جنہوں نے پاکستان کو لوٹا ہے. کچھ روز قبل ہمارے پروگرام میں بھی وہ مسلسل انہی شکوک و شبہات کا اظہار کرے تھے. لیٹس واچ. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. میں پہلے ان کے لیے دعا گوں کہ اگر وہ بیمار ہیں, کوئی بھی سب بیماروں کو, اگر وہ بیمار ہیں, سب بیماروں کو شفا علی دے. زیدی میں صاحب اگر کا وزن اگر کا لفظ کیوں میں نے استعمال بیمار ہیں, آئی ایم آسکنگ یو. دیکھیں جی, میں جو میڈیکل رپورٹس ہیں اور جو کہاں میں بتایا جا رہا ہے, ہی سیریسلی لکس ill. جو ہمیں بتایا جا رہا ہے, کیونکہ میں ڈاکٹر تو نہیں ہوں نا, میرے سامنے میڈیکل رپورٹ لکھتے مجھے تو نہیں پڑھنے آتی. میری ڈاکٹری پیراڈول کھا کے ختم ہو جاتی جب سر کا کوئی درد ہو. سسپیشن ہے آپ کے ذہن میں؟ میں بتا رہا ہوں. تو اگر کوئی اتنا چلیں اگر کوئی اتنا بیمار ہے کہ پورے پاکستان میں ان کا علاج نہیں ہو سکتا, پورے پاکستان میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہے, باہر سے کوئی ڈاکٹر آ کے یہاں علاج نہیں کر سکتا, تو پھر وہ اسپتال میں کیوں نہیں ہے, گھر پہ کیوں ہے؟ یہ پوچھا آپ نے سوال. میں نے تو سوال یہ پوچھا ہے. صداقت اویسی صاحب, یہ سسپیشن پھر بڑھتے چلے گئے جب نواز شریف صاحب لندن چلے گئے, پھر چلے گئے, پھر ان کی کچھ پکچرز ریلیز ہوئیں. یہ آپ کیا آفیشلی سسپیشس تھے آپ لوگ؟ بہت شکریہ جی. میں نے ساری ڈسکشن سنی اپنے پینلسٹ کی. پہلی بات تو یہ کہ جو ہمیں بتایا جاتا رہا یا جو ہمیں میڈیکل بورڈز نے یا جو آپ ہمیں بتاتے رہے ہیں, آپ کو کون بتا رہا تھا؟ آپ نے ہی ہمیں بتانا تھا, عوام کو بتانا تھا, لوگوں کو بتانا تھا. It was your job. اگر ہمیں جو میڈیکل رپورٹس میڈیکل بورڈ جو بتاتا رہا اس کے مطابق میاں صاحب خدا نخواستہ بالکل زندگی موت کی کشمکش میں تھے. پھر جو آپ نے یہاں بین سنے ٹی وی پہ, وہ جی ان کو تو مار دیا جا رہا ہے, ان کو زہر دیا جا رہا ہے, اگر کچھ ہو گیا تو ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے, یہ ملک میں یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. ظاہر ہے ایک انسان کی زندگی کا خوف ہم سب پہ تھا کہ خدا نخواستہ وہ شدید بیمار ہیں تو ان کو ہم یہ نہ ہو کہ کسی وقت پچھتائیں, کیونکہ ان کی بیگم کی بھی جب ہوئی تو لوگوں نے بہت سے لوگوں نے باتیں ایسی کی جو بعد میں ان کو یعنی سوری کرنا پڑا. لہٰذا اس حد تک تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کیبنٹ کا فیصلہ تھا. میاں صاحب کو باہر بھیجنے کا فیصلے میں تینوں باتیں تھیں, ایک ون ٹائم ہوگا, ایک 4 ہفتوں کے لیے ہوگا, اور ایک ہم نے کہا تھا کہ چونکہ وہ کانوکٹ ہیں اس لیے جو 7 ارب ان پہ بنتا ہے وہ جمع کرا کے جائیں. بہرحال عدالت کا فیصلہ ہے, ہمیں بالکل من و عن تسلیم بھی ہے, احترام بھی ہے. اگر وزیر اعظم نے عدالتوں سے اگر کوئی اپیل کیا تو وہ ان کے حد تک ہے. میں ابھی جنرل صاحب کو سن رہا تھا اور بڑی زبردست وہ باتیں کر رہے تھے کہ فیصلے آتے ہیں, ججز کا احترام کرنا چاہیے. جب گاڈ فادر کہتے تھے تو تب تو آپ نہیں مانتے تھے. جب انہوں نے نواز شریف کو 5 ججز نے کرپٹ کہا, ان کو ڈس آنیسٹ کہا, ان کو عزیزیہ کیس میں, تو آپ نے تو باہر مہم چلائی تھی کہ یہ مجھے کیوں نکالا, یہ تو بغض سے بھرے ہوئے ہیں, ان کے فیصلے کوئی اور لکھتا ہے, وہ بڑا جلدی بھول گئے آپ. تو میٹھا میٹھا ہم اور کڑوا کڑوا تھو تھو, یہ ان کا ڈبل فیس ہے, یہ منافقت ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ 4 مہینوں میں ان کا بیان بدل گئے. ابھی 2 مہینے پہلے ووٹ کو عزت دو میں کیا تھا کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ گلی گلی میں شور ہے, فیصلے کے پیچھے کوئی اور ہے. میں تو آج پی ٹی آئی کا نمائندہ ہوں, ابھی وزیر اعظم سے مل کے آ رہا ہوں. میں جو عدلیہ کا فیصلہ ہے اس کو ہم تسلیم بھی کرتے ہیں, احترام بھی کرتے ہیں. گو کہ جس طریقے سے میاں صاحب کے وہ آپٹکس نظر آئے ہیں, ویژولز نظر آئے ہیں, وہ لگتا نہیں ہے کہ میاں صاحب اتنا خدا نہ خواستہ وہ زندگی موت کی کشمکش میں تھے. بیان کر رہے تھے کہ خدا نہ خواستہ ادھر گئے اور ادھر گئے, ایسے حالات لگ نہیں رہے. یہ قوم نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ دھوکے پہلے بھی دے چکے ہیں قوم کو, یہ ڈیلیں کر کے جا چکے ہیں. یا تو اجازت نہ دیتے, اب آپ نے دے دیا تو سسپیشن نہیں ڈالے. اب ہم نے ان کی دیکھیں انسانی ہمدردی ہونا, صحت پہ کمپرومائز نہ کرنا, ہو گیا. اب چلے گئے نا, اب چلے گئے, ٹھیک ہے. اب تو وہ ان کو ہم تو نہیں مارنا چاہ رہے, یا ان کے بیٹے کہتے ہیں زہر دینا چاہ رہے. جس طرح ان کا استقبال ہوا تھا, ایک مفرور اسحاق ڈار, دوسرا مفرور حسن نواز, تیسرا مفرور حسین نواز, چوتھا مفرور سلمان شہباز, اور 5واں مفرور علی عمران. جس طرح ایک کرمنل کوئی پوری گینگ ان کو وصول کر رہی تھی, یہاں سے مسلم لیگ نون اس کی سیاست پاکستان میں بے نقاب ہوتی ہے. ہم سے جو بھی فیصلہ ہوا ہم نے آن فیس آف اٹ, گڈ ول میں, ہمدردی میں, اور اس خوف سے کہ وہ پاکستان کے 3 ٹائم وزیر اعظم ہیں, خدا نہ خواستہ وہ ان کو کچھ ہونا چاہیے. you did it under pressure, ڈر کر. نہیں, انڈر پریشر نہیں, ایک ہمدردی میں. ہم نے کہا پھر نہ کچھ ہو جائے, پینک والا فیصلہ. آپ میری بات سنیں, پینک کیا ہے؟
پہننے کو خدا نہ خاصا ہماری سیاست ہی جاری تھی. ایک بندے کی زندگی کا سوال ہے, جب زندگی کا سوال ہو تو سو دفعہ آپ احتیاط کرتے ہیں ٹھیک ہے, اس کی زندگی بچے. اس اچھی گڈ فیتھ اور ہمدردی میں جو کل سے ویژول نظر آ رہے ہیں, پوری قوم کو اس بات کی پریشانی ہے کہ یہ بیمار تھا. اوکے, آئی ہیو ٹو گو ٹو جنرل صاحب, لیکن آپ کو بھی ویژولز دیکھ کے میں صرف یہ کہہ رہا ہوں, مگر پرائم منسٹر نے تو خود اپنی کیبنٹ کو کنونس کرنے کی کوشش کی کہ انہوں نے اپنے ذاتی لوگوں کے تھرو بھی چیک کروایا ہے, انہیں کا انڈیپینڈنٹ اور کروایا, اور جو ایک دو ان کے دوست ڈاکٹرز ہیں پرائم منسٹر کے, انہوں نے ان کے تھرو بھی اس کو ویریفائی کرایا. شوکت خانم کے ایک دو لوگوں کو انوالو کیا. ان کو اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا ان کے لوگوں نے بھی وزیر اعظم کے ساتھ جھوٹ بولا. ایک جملہ بول رہا ہوں کہ اگر میڈیکل رپورٹ اور میڈیکل بورڈ کہتا ہے یہ گاڈ فادر مافیا کتنا حد تک مینج کر سکتی ہے, یہ تو الزام کی بات ہے. بندہ تو وہی ہے نا, پاکستان کا نظام تو وہی ہے. وہ ڈاکٹر جو وہاں بیٹھے ہوئے میڈیکل بورڈ میں سرکاری ڈاکٹر ہے, وزیر اعظم نے کہا میں اپنے لوگوں سے, یہ بھی سسپیشن ہے, میں نہیں کہہ رہا کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں, ٹھیک ہے وہ بیمار ہے, لیکن جس طرح کے ان کی چال ڈال نظر آ رہی تھی, جس طرح وہ آگے انگور رکھ کے شوگر کا مریض انگور اس کو ٹریٹ ہو رہا ہے, تو یہ تو سمجھ نہیں آتی. عبدالقادر بلوچ صاحب, یہ سوالات کل سے ہر طرف اٹھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ اور جگہوں پہ بھی, کہ ایک جو تاثر تھا کہ بہت زیادہ بیمار ہیں نواز شریف صاحب, وہ ویژولز ویسے نہیں آئے. فریہ, میں تو عباسی صاحب کا مقابلہ کرنا کسی صورت میں میرے لیے ممکن نہیں ہے. اگر مجھے پتا ہوتا کہ عباسی صاحب اس ٹاک شو میں ہیں تو میں ان کے مقابلے کے لیے یہاں پر نہ آتا اور نہ بیٹھتا. میں نے چیک کرنے کی کوشش کی, مجھے اس وقت کسی اور کا بتایا گیا. گالی گلوچ پہ, الزامات میں اور اس قسم کی زبان جو وہ استعمال کرتے ہیں, میرے بس کی بات نہیں ہے. میں چند حقائق تھوڑی سی ذکر کروں گا. ابھی شیخ صاحب نے بھی اس کے بارے میں بات کی. یہ میری آواز واپس آ رہی ہے جی گھوم کے, جی جنرل صاحب آپ کی آواز ہمیں آ رہی ہے. نہیں, میری آواز واپس آ رہی ہے مجھے, ابھی ٹھیک ہوں. جی جنرل صاحب, میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو ٹھیک کر لیں, میری آواز واپس آ رہی ہے, ابھی ٹھیک ہو گیا. جو دیکھیں آپ بات کرتے رہے, آپ کی آواز کچھ فیکٹس ہیں اس کے بارے میں یار کیا مصیبت ہے. ایک سی اور سے جنرل صاحب, اگر آپ اپنی اس کو کان سے نکال دیں, اپنی بات مکمل کر لیں, ہمیں آپ کی آواز بالکل کلیئر آ رہی ہے. نہیں, میں کان سے نکال کے ان کو بات کر لوں. دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یہ ایک میڈیکل بورڈ بیٹھا, 10 ڈاکٹروں کا حکومت کا میڈیکل بورڈ تھا. انہوں نے ایک رائے دی. ایک وزیر ہیں, وزیر صحت ہیں حکومت پنجاب کے, جو حکومت پنجاب کی سربراہی اس وقت تحریک انصاف کے ہاتھ میں ہے. ان کے وزیر صاحبہ بہت ہی محترم خاتون ہیں. ایک مرتبہ نہیں بلکہ کئی مرتبہ انہوں نے بیان دیا کہ میاں صاحب کی طبیعت بہت خطرناک ہے, تشویشناک ہے اور ان کو علاج کرنے کی ضرورت ہے. انہی ڈاکٹروں نے یہ رائے بھی دی کہ اس ملک میں ان کا علاج ممکن نہیں ہے, اس کی تشخیص یہاں پر نہیں کی جا سکتی ہے, ٹریٹمنٹ یہاں پر نہیں کی جا سکتی ہے, ان کو باہر بھیج دینے کی ریکوائرمنٹ ہے. وہ تشخیص اور وہ آلات جو وہاں پر ہیں ہمارے پاس نہیں ہیں. یہ حکومتی میڈیکل بورڈ کی رائے تھی اور یہ رائے آئی. اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب کی اپنی آواز میں, اپنی زبان میں انہوں نے خود کہا اور ہم نے سنا کہ جی میں نے شوکت خانم سے اپنے قابل اعتماد 10 ڈاکٹروں کے اوپر پرابیبلی ان کا اعتبار نہیں تھا, انہوں نے کہا ہم نے اپنے قابل اعتماد ڈاکٹر بھیجے اور انہوں نے جا کے وہاں پر چیک کیا اور چیک کرنے کے بعد انہوں نے مجھے رپورٹ دی کہ واقعی میاں صاحب بیمار ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ان تمام چیزوں کو سامنے رکھنے کے بعد پھر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس معاملے کو کیبنٹ کے سامنے لے جایا جائے, وہاں پر ڈسکس کیا جائے اور پھر وہاں پر انہوں نے انسانیت کی بنیاد کے اوپر فیصلے کرنے کی جسٹیفیکیشن بتائی اور انہوں نے کہا کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ میاں صاحب کو باہر جانے دیا جائے. درمیان میں پھر ان کے چمچے آ گئے اور انہوں نے کہا کہ جی اس طرح سے نہیں جانے دینا چاہیے, وہ کنڈیشنلٹیز, انڈیمنٹی وغیرہ وغیرہ, وہ کہانی انہوں نے درمیان میں لائی. اور پھر بعد میں عدالت کی ججمنٹ آئی. ججمنٹ کے بعد پھر عمران خان صاحب کا بیان ہے, وزیر اعظم پاکستان محترم کا بیان ہے کہ جی میں نے تو رحم کھایا ان کے اوپر, ان کو باہر جانے دیا. یہ وہ حقیقتیں ہیں جو کہ پوری پاکستانی قوم جانتی ہے.
अब जहां तक मियां साहब को बाहर भेजने का ताल्लुक है, एक मिनट जी, बाहर भेजने का ताल्लुक है, उसकी कंडीशन का ताल्लुक है, और वो फुटेज दिखाए गए जनाब, 3 दिन मुतवातिर लगाए गए मुख्तलिफ किस्म के स्टेरॉइड इस्तेमाल करके मियां साहब को तैयार करने के लिए ताकि वो ट्रेवल कर सके। ये फिर उन डॉक्टरों की राय है, उस 10 डॉक्टरों के जो मेडिकल बोर्ड का हिस्सा थे कि इनको ये जो मौजूदा कंडीशन है, इनकी प्लेलेट्स का, इसके साथ वो ट्रेवल नहीं कर सकते, किसी वक्त भी उनका ब्रेन हैमरेज हो सकता है, हार्ट अटैक हो सकता है, और वो जो है ना कोलैप्स कर सकते हैं, खून बह सकता है, लिहाजा उसको तैयार करने की जरूरत है। सैटरडे को ये फैसला, जुमे को मेरे ख्याल में ये फैसला आया, सैटरडे को और सैटरडे को आया, संडे और मंडे का दिन इस्तेमाल किया गया उनको उस पोजीशन में लाने के लिए ताकि वो ट्रेवल कर सकें, और ये कार्रवाई की गई। अभी यहां पर तारीख एक मिनट जरा मुकम्मल करने दीजिए, फिर बाद में कार्रवाई आ जाती है जी। फिर ये अंगूर रखने वाली कहानी, अंगूर की ख्वाहिश उन्होंने नहीं की थी। जब जहाज में ट्रेवल किया जाता है, इस किस्म के जहाजों में हर किस्म के फ्रूट वगैरह रखे जाते हैं, इसका मकसद हरगिज ये नहीं है कि वो उसको खाए या न खाए। ये एक अंगूर खाने से शुगर आसमान पे नहीं चला जाता है, कोई ऐसी बात नहीं होती है। इवन शुगर वालों को तो परमिशन होता है कि एक आम भी वो खा सकते हैं, फिर भी उनको कुछ नहीं होता है। अब एक आखिरी बात जो मैं कहना चाहता हूं, ये जो कहानी पेश की जा रही है, ये हुकूमती टीम, वजीर आजम चीख रहा है, चिल्ला रहा है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, उसके वज़रा, उसके बाकी मेंबरान, सदा अब्बासी साहब, दूसरे तीसरे, मुझे लगता नहीं है कि ये हुकूमत में है। लगता ये है कि हम हुकूमत में हैं, चीजें हमारे कंट्रोल में हैं। जिस तरीके से हम चाहते हैं, अपोजिशन या मुस्लिम लीग नून चाहती है, मुल्की मामलात को उस तरीके से चलाया जा रहा है। ये बेबस है, बेयारो मददगार हैं, इनके हाथ में कुछ भी नहीं है। तो इससे बेहतर ही है अगर ये हालत है उनकी, और इनके वजीर कहते हैं कि जी हमें इख्तियार मिला लेकिन इख्तियार नहीं मिला, इख्तियार मिला इख्तियार नहीं मिला, हुकूमत मिली इख्तियार नहीं मिला। और उसके बाद फिर ये चीखो पुकार हर तरफ से जो हो रहा है, मेरे ख्याल में बेहतर ये है इनके लिए कि ये पब्लिक के सामने दोबारा जाएं, जिस तरीके से डिमांड अभी आ रही है, इलेक्शन के लिए नई मैंडेट ले, और इख्तियार भी हुकूमत के अलावा इख्तियार भी अपने हाथ में ले। और मैं तो हैरान हूं कि हमें अपोजिशन में होते हुए, जेल में होते हुए, कहां से हमारे पास इख्तियार और ताकत कहां से आया? हम हुकूमत में है, ये अपोजिशन। ठीक है, सर आप कह रहे हैं कि दोबारा इलेक्शन में जाना चाहिए, तासुर ये जा रहा है जिससे आप लोगों के पास कोई इख्तियार नहीं है, लेकिन अभी सवाल, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ जो माफियाज होते हैं, जो हमारी सुप्रीम कोर्ट में भी कहा गया कि ये माफिया हैं, ये पूरा खानदान, इन माफियाज के बारे में आपको पता है कि हुकूमतें होती हैं, ठीक है, सारी लेकिन आप ब्लेम लेकिन ये इनका ब्लेम नहीं है। तो जा रहा है, गालियां मत दो, खानदान गालियां नहीं है, तो तुम्हें अगर मैं कहता हूं तुम माफिया हो, और सिसिलियन माफिया तो अदालत ने कहा है सर, बस तुम अच्छे खासे अदालत के बारे में आप कह रहे हैं, इमरान को अगर चोर कहूं, मैं माफिया कहूं, तो कैसे लगेगा? गॉडफादर है। नहीं, मैं इमरान को चोर कहूं, मैं डाकू कहूं, तो कैसे लगेगा? खुदा के लिए यार, मैं तो अदालतों की बात कर रहा हूं जिनका आपने हवाला दिया है। लेट्स कम हियर, एक और जो अहम इशू अभी जनरल साहब ने भी कहा, एक तासुर क्या अपोजिशन वाला दे रही है गवर्नमेंट, ये बात कहना, अभी अब्बासी साहब ने भी कहा, प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा, लेकिन इसके कतई नजर एक ये तासुर फिर बनना शुरू हो गया कि शायद कोई मामला तय हुए हैं, शायद कोई डील हुई है। पीएससी चेयरमैनशिप से जब शहबाज शरीफ साहब इस्तीफा देते हैं, जिसके लिए इतनी मेहनत की गई थी, तो ये एक ऐसे ही इस्तीफा या इसके पीछे कोई बात हो सकती है? देखिए, वैसे तो इस मुल्क में हर चीज के पीछे कोई ना कोई चीज होती है, और अपने अपने वक्त पे वो सारी चीजें अयां भी हो जाती हैं, और जो लोग पार्टीज होते हैं वो खुद गुफ्तगू कर लेते हैं, ये चीजें छुपती नहीं है ज्यादा देर तक। अब जो ये वाला मामला है, इसमें किस हद तक डील इन्वॉल्व है, ये अगर कोई है भी सही तो, क्योंकि अभी तो इस पे भी अगर आप शाम को बैठ जाएं, दानिश्वरों की गुफ्तगू सुनना शुरू करें टीवी पे, तो आधे दानिश्वर कह रहे होते हैं कि हो गई है, और आधे कह रहे होते हैं कि नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं। एनीवे, अगर डील नहीं है तो फिर बहुत सारे हसीन इत्तेफाकात नहीं, मैं आई एम कमिंग टू दैट। देखें, इट्स मौलाना फजलुर रहमान का आना, जिस डिसिप्लिन से आना उस डिसिप्लिन से वापस चले जाना, मियां साहब का उसी रात निकल आना, अल्लाह ताला मेरी तो दुआएं हैं कि उनको सेहत याब करे। आमीन। ये सारे हसीन इत्तेफाकात नहीं होते हैं, चीजें कहीं ना कहीं बैठ के सेटल होती। देखें ना, ये कितना अजीम इत्तेफाक है कि खान साहब, ये भी कभी किसी ने सोचा था कि खान साहब अपनी कैबिनेट को मियां साहब की बीमारी के लिए कायल करेंगे? ये आप समझती इत्तेफाक है? खान साहब की यही तो बेबसी है
خان صاحب جو اتنا ہمارے وزیر اعظم ہیں ان کے لیے بھی احترام ہے. وہ جو اتنے فرسٹریشن میں چیخ رہے تھے, چلا رہے تھے, اور ایک unbecoming of a prime minister like جو سپیچ وہاں پہ تھی, وہ غصہ جو تھا وہ غصہ ان کو اسی بات کا تھا نا کہ وہ چیزیں جس طریقے سے چاہتے تھے اس طریقے سے نہیں ہوئی اور سم ہاؤ ان سے کروا لی گئیں. سم ہاؤ کسی نے کروا لی ہیں, دیکھو ہو گئی نا جی, وہ نہیں چاہتے تھے نا. اگر چاہتے ہوتے تو پھر یہ تقریر کرتے. ٹھیک, اگر وہ چاہتے ہوتے کہ میاں نواز شریف ملک سے باہر چلے جائیں, یہ تقریر بنتی تھی. خود ہی ذات اگر بندہ کسی لیکن میری بات سن, میں عباسی صاحب پہ کرتا ہوں رحم.